बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। आप में से वो तमाम लोग जिन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहकामात की पैरवी करते हुए रमज़ानुल मुबारक में अपने आप को हुदूद व क़ुयूद का पाबंद रखा, उन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये तोहफ़ा ईद मिला है। उनके लिए मुबारक हो, बाइस बरकत हो, इस दुआ के साथ कि ये ईद उनके लिए इस तरह से आगाज़ साबित हो कि जिस तरह का सानिहा कराची में हमने देखा है, ऐसा कोई भी सानिहा उनकी और हमारी ज़िंदगियों में ना आए, आमीन। इस वीडियो में जहां आपको ईद की मुबारकबाद दी है, वहीं एक जो प्रॉब्लम हुई है हमारे यहाँ, और ये प्रॉब्लम सिर्फ कल नहीं हुई, ये प्रॉब्लम गुज़श्ता कुछ बरसों से मुसलसल हो रही है। इस प्रॉब्लम पर हम बात करेंगे। ये मैंने जो है कोई तैयारी नहीं की थी इसके लिए, लेकिन मुझे कुछ दोस्तों ने कहा कि ये एक बड़ा मसला है, इस मसले पर बात की जाए। कुछ फैमिली में लोगों ने कहा। तो देखिए, जो मौजूदा रोयत हिलाल कमेटी है, इस कमेटी के बारे में, रोयत हिलाल कमेटी के बारे में, वज़ारत साइंस और टेक्नोलॉजी के बारे में, और फिर उसके बाद ये कमेटी कैसे काम करती है, इस बारे में कुछ चीज़ें हैं, कुछ हक़ाइक़ हैं जो मैं आपके सामने इस वक्त बयान कर देता हूँ। उसके बाद कुछ चीज़ों का फ़ैसला जो है वो आप ख़ुद कीजिएगा। दुनिया भर में तरीक़ा क्या है चाँद की रोयत का, ये मैंने पाकिस्तान से बाहर रहकर भी देखा, पाकिस्तान में भी देखा। जो ईरान है वहाँ सरकारी तौर पर ऐलान होता है। दुनिया के ऐसे ममालिक जहाँ मुसलमान जो हैं वो बसते हैं, यूरोप में, अमेरिका में और कई दीगर मुल्कों में, वहाँ वो इंतज़ार करते हैं, उनमें से बहुत से इंतज़ार करते हैं कि वो ईरान की जानिब से जो फ़ैसला आएगा उसके साथ अपनी रोज़े नमाज और नमाज ईद का फ़ैसला करेंगे। बहुत बड़ी तादाद में, मेजॉरिटी इंतज़ार करती है कि जो सऊदी अरब का फ़ैसला होगा वो उसके साथ नमाज ईद और रमज़ान का आगाज़ करेंगे। फिर बिल्कुल इसी तरह से जो सऊदी अरब है वहाँ जो है इसका एक तरीक़ा मुतय्यन है, एक कैलेंडर बना हुआ है। उसके बाद फिर रोयत होती है और उस पर फ़ैसला किया जाता है। बहुत से मुल्कों में दुनिया भर में इस सिलसिले में एक कमरी कैलेंडर बना लिया गया है, उस कैलेंडर को फॉलो किया जाता है। लेकिन रमज़ान और जो ईद का चाँद है उसकी शहादतें भी जमा की जाती हैं। पाकिस्तान में ये मसला हमें ऐसा लगता है कि ये ग़ालिबन मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब और मुफ्ती शहाबुद्दीन पोपलज़ई मस्जिद कासिम ख़ान, ये इनके दरमियान गुज़श्ता कुछ बरसों से ये मसला है। ऐसा नहीं है। ये मसला पाकिस्तान में इससे पहले से, बल्कि बहुत पहले से मौजूद है, और इस पर इख्तिलाफ भी हमेशा से मौजूद रहा है। इसीलिए 1974 में ये कौमी असम्बली से एक मुत्तफ़िक़ा करारदाद पास हुई, और उस करारदाद के नतीजे में तय किया गया कि ये जो मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी है ये बनाई जाए। मकसद क्या था? मकसद जब हम पढ़ते हैं तो हमें फिर उसके बाद हंसी आती है। मकसद था कि मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी बनाई जा रही है ताकि पूरे मुल्क में इत्तेहाद के साथ, यकजहती के साथ और इत्तेफाक के साथ एक दिन ये जो त्यौहार हैं खुशी के, इनको मनाया जाए, इनका आगाज़ किया जाए। जो कमरी साल है उसके आगाज़ का फ़ैसला, इन तमाम चीज़ों का फ़ैसला इत्तेफाक के साथ हो, और चाँद की रोयत करते हुए ये फ़ैसला किया जाए। चाँद की रोयत के हवाले से भी तय किया गया कि इस सिलसिले में जो है वो शरई शहादतें जमा की जाएंगी। उस मौके पर वजह क्या थी, ये बताया गया कि हमेशा से कुछ निजी नौइयत की कमेटियों ने ये जो चाँद की रोयत का मसला है इसमें इख्तिलाफ़ जो है वो पैदा किया है, और ये बताया है हमेशा से कि चाँद की रोयत हो गई है और हमारे इलाक़े में हो गई है तो नमाज ईद जो है वो अदा की जाएगी, रमज़ान का आगाज़ किया जाएगा। ये जो कमेटी बनाने का फ़ैसला हुआ, मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी बनाने का फ़ैसला, उस मौके पर जब ये 74 में करारदाद मंजूर हुई तो तय कर लिया गया कि ये कमेटी जो है वो, इसके अरकान का जो तयन है वो 3 साल की मुद्दत के लिए होगा। 3 साल बाद फिर इनका तयन किया जाएगा। लेकिन ये जो मौजूदा कमेटी है जिसकी सरबराही मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब कर रहे हैं, ये साल 2010 में तयनात की गई। उसके बाद से मुसलसल इस कमेटी को जो है वो एक्सटेंशन मिल रही है, और इस एक्सटेंशन पर
کوئی اختلاف جو ہے وہ نہیں ہے۔ اب یہ کہا جاتا ہے حکومت کی جانب سے کہ جو 18ویں ترمیم ہے وہ اس وقت بھی اس سلسلے میں اتفاق رائے پیدا کرنے میں جو ہے وہ رکاوٹ بنی ہوئی ہے۔ صوبوں کی جانب سے جو مرکزی رویت ہلال کمیٹی اور مرکز کی جانب سے اس سلسلے میں جو چیزیں ہیں ان میں اختلافات کی کیفیت موجود ہے۔ ہمارے ہاں حکومتوں کا رویہ کیا رہا ہے؟ آپ دیکھیے، جب مفتی شہاب الدین پوپلزئی صاحب جو ہیں وہ اعلان کرتے تو ANP کی حکومت گو کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ مرکز میں اتحاد میں تھی، لیکن مفتی منیب الرحمان صاحب سے جو مخاصمت کی سی کیفیت تھی مفتی شہاب الدین پوپلزئی صاحب کی کمیٹی کی، اس میں ANP کی حکومت ہمیشہ سے مفتی شہاب الدین پوپلزئی کے ساتھ کھڑی رہی، گو کہ اس سلسلے میں اتفاق پیدا کرنے کی کوششیں کی گئیں سیاستدانوں کی جانب سے، حکمرانوں کی جانب سے، لیکن ANP نے کہا کہ آپ ہماری شہادتیں نہیں مانتے، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ جو کمیٹی ہے موجودہ، اس کمیٹی کی جو ورکنگ ہے اس کے لیے 32.4 ملین روپے جو ہیں وہ مختص کیے گئے ہیں، اور یہ اس پر تقریباً خرچ ہوتے ہیں، اور اس کا جو ہر آفیسر ہے وہ گریڈ 20 کے آفیسر کے برابر مراد کا جو ہے حقدار ہے۔ اب اس پر بھی بعض جگہ اختلاف کیا گیا اور اس کمیٹی کو سفید ہاتھی قرار دیا گیا۔ ایک تو نیشنل ایکسچیکر پر یہ جو 32 ملین روپے ہیں یہ کچھ بہت بڑی رقم نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد یہ بھی دیکھیے کہ جو گریڈ 20 کے افسر کے برابر بات ہو رہی ہے تو علماء کرام ہوتے کیا ہیں؟ علماء کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور انبیاء علیہم السلام کے وارثین میں ہیں، اور یہ جو ہیں درہم و دینار کے وارث پیدا نہیں کرتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے مطابق، بلکہ یہ علم کے وارث پیدا فرماتے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے یہ جو اعتراض ہے کہ یہ گریڈ 20 کے افسر کے برابر ہیں، تو یہ ہم میں سے کسی بھی گناہگار شخص کا کہنا کہ علماء کے لیے اتنی مراد، یہ درست بات نہیں ہے۔ لیکن ہو کیا رہا ہے اسے بھی دیکھنا ہوگا۔ مفتی منیب الرحمان صاحب نے پچھلے 2 سال میں جب اس بارے میں وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری صاحب کے پاس آئی تو ایک بار رمضان کا اعلان کرتے ہوئے انہوں نے پریس کانفرنس میں کہا کہ کچھ لوگ اختلاف پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ مارے آستین ہیں۔ مار سانپ کو کہتے ہیں، مارے آستین، آستین کے سانپ۔ مفتی منیب الرحمان صاحب نے جو آسان ترین زبان ہے اس میں آستین کے سانپ غالباً اس لیے نہیں کہا کہ شاید اس کی شدت بہت زیادہ ہو جاتی۔ فواد چودھری صاحب نے دوسری جانب کیا ہے، کل بھی اور اس سے پہلے بھی انہوں نے بھی علماء کرام کا جو رتبہ ہے اسے بھلا کر ان کے بارے میں جو زبان، جو انداز اختیار کیا ہے اس میں تضحیک کا پہلو نظر آتا ہے میری رائے میں۔ اس سے پہلے وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ جو علماء کرام ہیں یہ ان کی عمریں دیکھیں، اگر صرف چاند دیکھ کر فیصلہ کرنا ہے تو ان کی نظر دیکھیں اس ایج کے ساتھ، اس میں پھر جوان لڑکے لڑکیوں کو شامل کر لیا جائے، وہ چاند دیکھ لیں، اور اس طرح کی کچھ اور باتیں۔ پھر ساتھ ہی وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو کمیٹی ہے، اس کمیٹی کی ورکنگ، میری رائے یہ ہے کہ یہ کمیٹی اور وزارت سائنس اور ٹیکنالوجی اگر مل کر فیصلہ کر لیں تو یہ جو نیشنل ایکسچیکر پر رقم خرچ ہو رہی ہے اس کمیٹی پر، اس رقم میں سے بہت کچھ بچایا جا سکتا ہے۔ پھر ساتھ ہی اتفاق سے فیصلہ کیا جا سکتا ہے، اور اس سلسلے میں اگر حکومت کچھ قانون سازی کر لے تو پورے ملک میں ایک ساتھ عید منائی جا سکتی ہے، یہ بھی ممکن ہے۔ اور اگر جس طرح سے نور اللہ قادری صاحب نے کہا کہ فیصلہ جو ہے وہ رویت ہلال کمیٹی ہی کرے گی، تو یہ رویت ہلال کمیٹی کرے، لیکن وزارت سائنس اور ٹیکنالوجی کا وہ ونگ جو چاند کی رویت کے حوالے سے کام کر رہا ہے، اور علماء کرام کی یہ جو کمیٹی ہے، ان کمیٹیوں کا انضمام کر دیا جائے تو شاید مسئلہ حل ہو جائے، اور انضمام کرنے کے بعد بھی اس کی سربراہی ایک عالم دین کو جو ہے دے دی جائے۔ دوسرا میری رائے یہ ہے کہ جس طرح سے دیگر شعبہ جات میں ہوتا ہے، اس کمیٹی کے ارکان کی جو تعیناتی ہے، اگر وہ طے ہے کہ 3 برس کے لیے ہے تو وہ 3 برس کے لیے ہی ہونی چاہیے، اور 3 برس کے بعد اس میں نئے ارکان جو ہیں ان کی تعیناتی ہونی چاہیے۔ یہ جو کمیٹی ہے یہ پاکستان میں، دنیا بھر میں اس طرح کی کمیٹیاں ہیں اور یہ پاکستان میں مسلسل کام کر رہی ہے، تو اس سے ریوائز بھی اس کو ہونا چاہیے، اس کے ارکان کا دوبارہ تعین بھی ہونا چاہیے نئی مدت کے لیے ہر بار،
تاکہ جو اختلاف ہے وہ پیدا نہ ہو، اور ہم جب عید منائیں، جب رمضان کا آغاز کریں تو ایسے کریں کہ ہر گھر میں ایک ساتھ ہمارے چولہے جلیں سحری کے لیے، ہماری آنکھیں کھلیں نماز عید کی تیاری کے لیے، نماز فجر کے بعد ہمارے گھروں کی خواتین بیدار ہوں، ہماری تیاری میں مدد کریں، خود بھی ہمارے ساتھ نماز عید کے لیے جائیں اور خوشیاں سب منائیں، تو ساتھ مل کر منائیں۔ ان خوشیوں کے موقع پر ہم علماء کرام کو یہ سوال کرتے دیکھیں کہ آپ نے کتنی نمازیں پڑھی ہیں، حلفیہ بتائیے، آپ نے کتنے روزے رکھے ہیں، حلفیہ بتائیے۔ یہ بھی کچھ بہت مناسب بات نہیں ہے۔ اس کمیٹی کا مقصد ہی اتفاق پیدا کرنا ہے۔ جس طرح سے یہ کام انجام دیا جا رہا ہے اس سے یہ مقصد کسی بھی طور پورا نہیں ہو رہا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔